حسد کرونا کا خوف اور وبا پھیلی ہوئی ہے. یہ کرونا آیا کیوں ہے؟ مسلمانوں کے گناہوں کی وجہ سے. استغفار کرنا چاہیے, استغفار ثابت ہے. توبہ کرنی چاہیے, توبہ ثابت ہے. استغفار اور توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, عذاب ختم ہو جاتا ہے. اور اسی طرح یہ جو اذانیں شروع ہو گئی ہیں, اس کو ایک مسلک بنا دیا گیا ہے. اذان کو شریعت کا حصہ سمجھ, اس کو سنت سمجھا جا رہا ہے. تو اذان دینا یہ اس طرح سنت نہیں ہے. اور اسی طرز میں جس طرح مسجد میں اذان دی جا رہی ہے, اس طرز میں سنت نہیں ہے. اس کا کوئی شریعت سے کوئی تعلق نہیں. اور پھر ایک وقت مقرر کر کے پورے ملک کو کھڑا کر دینا اذان کے لیے, یہ کوئی سنت نہیں. چھتوں پر کھڑے ہو جانا کوئی سنت نہیں, اسپیکر میں اذان دینا کوئی سنت نہیں. لیکن اس طرح کریں جیسے شریعت آج کل آسانی ہے. آسانی یہ ہے کہ مسجد میں جائیں گے تو اجتماع ہوگا, تو نہ جائیں, گھر میں پڑھیں. زہر کی نماز آپ نے پڑھنی ہے, زہر کی نماز سے پہلے اذان دے دیں گھر میں. عصر کی نماز پڑھنی ہے, جماعت بھی گھر میں کروا دیں اور اذان بھی دے دیں. اس طرح اذان دے دیں, محلے کو نہ سنیں, پورے ملک کو نہ سنیں, ریکارڈ نہ بنیں. اس طرح اذان دے دیں, یقیناً وہ ہے جماعت کی جماعت گھر ہو جائے گی. تو جماعت بھی گھر میں کر لیں, چونکہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں, ماہرین کہہ رہے ہیں, اطباء کہہ رہے ہیں کہ اجتماع نہ بنائیں. تو آپ گھر میں احتیاط کریں. مسلمان کی جان بڑی قیمتی ہے, مسلمان کی جان کی بڑی قیمت ہے, بڑی ویلیو ہے. بیت اللہ کی اتنی قیمت نہیں. بیت اللہ بڑا قیمتی ہے, بڑا محترم, لیکن اتنا جتنا قیمتی مسلمان ہے اتنا بیت اللہ بھی نہیں. میرے نبی نے فرمایا ہے, بلال جاؤ چھت پر چڑھ, جو چھت پر چڑھ کے اذان دو بیت اللہ کی. پھر فرمایا, بیت اللہ تیری بڑی عزت احترام, اپنی جگہ اہمیت ہے, لیکن مسلمان کی اہمیت آپ سے زیادہ ہے. تو اس مسلمان کو ایسا وہ لاوارث نہ سمجھا جائے کہ اس کے خلاف نفرت کریں اللہ معاف کر دے, اس کے خلاف کمپین چلائیں, گالیاں دیں, اللہ معاف کر دے. نہیں نہیں, ایسا نہیں ہوگا. تو نماز جماعت کروائیں گھر میں اور اذانیں دیں, لیکن وہی ظہر کے ٹائم میں ظہر کے اذان دے دیں, عصر کے ٹائم میں عصر کے اذان دے دیں, مغرب ٹائم مغرب کے اذان دے دیں, گھر میں جماعت کروا لیں. اور پھر یہ جو سوشل میڈیا پر مہم چلا رہی ہے کہ اس کا جنازہ نہیں پڑھنا, غسل نہیں دینا, میرے عزیز ہو, یہ تو فرض ہے. غسل دینا فرض ہے, جنازہ پڑھنا فرض ہے. احتیاط کریں, ڈاکٹر کے مطابق حکم پر عمل کریں, لیکن فرض کو نہ چھوڑیں. میرے نبی نے جنت کی خوشخبری دی ہے جنازہ پڑھنے پر, عیادت کرنے پر. عیادت بھی کریں سنت کے مطابق, حق کے مسلمان کا اس حق کو نہ چھوڑیں. عیادت بھی کریں, جنازہ بھی پڑھیں, لیکن احتیاط ڈاکٹروں کے مطابق, ماہرین کی رائے کے مطابق عمل کریں, سارے کام کریں. میرے نبی نے جیسے فرمایا, جنازہ پڑھنا حق کے مسلمان کا کریں, غسل دینا حق کے مسلمان کا, فرض ہے یہ جنازہ فرض ہے یہ, عمل کریں. میرے نبی نے فرمایا حق بھی ہے مسلمان کا, عیادت کرنا, جنازہ پڑھنا, کندھا دینا, دفن کرنا, لیکن احتیاط کر کے جیسے ماہرین کہہ رہے ہیں ماہرین کے مطابق عمل کریں. اللہ ہمیں اس مصیبت سے چھٹکارے کے لیے توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اور آپس میں نفرت کو ختم کر کے محبت کرنے کی توفیق. جس دل میں نفرت ہو اس کے لیے وبا موجود رہے گی. Peace be unto you, wa alaikum assalam, peace be to you.